أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم پیارے بچوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اردو چھ سیونتھ کلاس ٹاپک چھ آج گرامر استعمال آج کیسے کرو چٹھی کے لیے درخواست اگر اکہ دہ خطر آپ لکھن ہیڈ ماسٹر پرنسپلس اس کت پہ ہکو لکھت اہس بیٹھ کر لکھن بخر میں جناب پرنسپل صاحب یا ہیڈ ماسٹر صاحب لکھوس گورنمنٹ کیا آس مڈل سکول گورنمنٹ مڈل سکول بوائز مڈل سکول کاوالی جناب یادی گزارش خدمت یہ ہے کہ آج مجھے گھر پر ایک ضروری کام درپیش ہے جس کی وجہ سے میں آج سکول میں حاضر نہیں ہو سکتا براہ مہربانی ایک یوم کی رخصت عنایت فرما دیجیے عرض نیاز لکھن پن پن ناؤ اگر اکہ دہ خطر آس چیٹ لکھن تم پتہ اگر فیس آس نہ گھر آس نہ گنجائش کہ فیس معاف کرنس پہ آس چیٹ لکھن تیل لکھن اس پہ بخت میں جناب پرنسپل صاحب لکھو سا یا ہیڈ ماسٹر صاحب لکھن گورنمنٹ بوائز مڈل سکول کاواری جناب عالی گزارش خدمت یہ ہے کہ میں ایک غریب باپ کا بیٹا ہوں گھر کی آمدنی بہت ہی قلیل ہے مجھے پڑھنے کا بہت ہی شوق ہے میں اپنی پڑھائی نہیں چھوڑنا چاہتا ہوں اس لیے میری اسکول کی فیس معاف فرمائی جائے تاکہ میں اپنی پڑھائی جاری رکھ سکوں آپ کی بڑی نوازش ہوگی عرض نیاز آج پن پن ناؤ لکھن تو یہ گئی فیس معاف کرنس پہ چٹھی پہ کن سات پہ ایکس گھن سروا ولا کرس گھن جانے کے لیے درخواست تمہ سات کیا لکھن پہ کن بخت میں جناب ہیڈ ماسٹر صاحب لکھت یا پرنسپل صاحب لکھت گورنمنٹ مڈل سکول کاواری تو جناب عالی گزارش خدمت ہے کہ رواں بارس ابھی تک طلباء کو ایکسکرشن جانے کا موقع نہیں ملا اسکول کے سبھی طلباء ایکسکرشن جانے کی خواہش مند ہیں سبھی طلباء پہلگام جانے کا شوق رکھتے ہیں اس لیے اس سلسلے میں ہمیں پہلگام جانے کی اجازت دے آپ کی نمائش ہوگی سیکٹری